سیلاب اور آفت کی اس گھڑی میں جہاں حکومتی مشینری اور انتظامیہ نہ پہنچ سکے، وہاں الخدمت فاؤنڈیشن کے رضاکار اور کارکن آپ کو خدمات سر انجام دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جیسے پورے پنجاب میں اس وقت الخدمت فاؤنڈیشن آپ کو سیلاب زدگان کی خدمت کرتے ہوئے نظر آئے گی، وہیں پر بہاولپور میں بھی الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 50 خیموں پر مشتمل ایک خیمہ بستی تشکیل دی گئی۔ مزید احوال جانتے ہیں بیورو چیف قاسم ہارون سے۔ جی قاسم، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں بہاولپور الخدمت کی خیمہ بستی میں موجود ہوں۔ یہاں پر 50 خیموں پر مشتمل ایک خیمہ بستی لگائی گئی ہے، جہاں پہ بہاولپور کے مضافاتی علاقوں سے آئے گئے سیلاب زدگان موجود ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت نصر اللہ ناصر صاحب۔ ان سے ہم جانتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے یہاں پر اس ٹائم۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 50 خیموں پر مشتمل یہ بستی نہ صرف یہاں پر بستی سالاں کے اندر لگائی گئی ہے، یہ جو ستلج کے مضافات بہاولپور شہر کے قریب ہیں، جو لوگ متاثر ہوئے ہیں، بلکہ ڈسٹرکٹ بہاولپور میں کل چار مقامات کے اوپر اس طرح کی بستیاں ہم نے سجائی ہوئی ہیں۔ ایک خیرپور ٹامے والی، بہاولپور، خیرپور ڈاہا اور بکری اچ شریف میں۔ اور انشاءاللہ آج ایک اور خیمہ بستی رسول پور ہیڈ پنجند کے اوپر ہماری جو ہے وہ لگ جائے گی۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ دو عدد بوٹس جو ہیں ہماری اچ شریف کے علاقے کے اندر لوگوں کو ریسکیو کر رہی ہیں، اور free medical camps, mobile camps بھی ہیں اور اسٹل کیمپ بھی ہیں۔ اس کے علاوہ تقریباً 1000 لوگوں کو پکا ہوا جو کھانا ہے، ککڈ فوڈ، وہ ہم روزانہ کی بنیاد کے اوپر پرووائڈ کر رہے ہیں، اور خشک راشن کی صورت کے اندر بھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ دکھ کی اور آفت کی اس گھڑی کے اندر ہم اپنے ان مصیبت زدہ، آفت زدہ، سیلاب زدہ بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ اور جب تک، سب سے پہلا کام تھا ان کو ریسکیو کرنا، دوسرا کام ہے ریلیف کا، تیسرا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن کے گھر بار، مویشی، مال اسباب سب بہہ گیا ہے، یہ ایک لانگ ٹرم جو ہے یہ امداد کی ضرورت ہے۔ مخیر حضرات سے بھی میں گزارش کروں گا کہ اس کار خیر کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور الخدمت فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹ کے اندر اپنے صدقات، عطیات اور خیرات بھیجیں، تاکہ اس کام کو وسیع پیمانے کے اوپر کیا جا سکے اور جو متاثرین ہیں ان کی مدد کی جا سکے۔ جی، ہمارے ساتھ موجود تھے چیئرمین الخدمت فاؤنڈیشن جناب نصر اللہ صاحب، اور انہوں نے مخیر حضرات سے اپیل کی ہے کہ جتنے بھی فنڈ، صدقہ خیرات ہے، وہ الخدمت فاؤنڈیشن کو دیں تاکہ وہ سیلاب زدگان کی خدمت کر سکیں۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں، یہ لشکر کی گوٹھ ہے، بہاولپور کا یہ ایریا ہے، سول ہاسپٹل کے ساتھ یہ بالکل لگتا ہے، نادرن بائی پاس کے ساتھ۔ ہم یہاں پہ اس وقت موجود ہیں اور ہمارے ساتھ کچھ متاثرین موجود ہیں، ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے سیلاب کی یہاں پہ۔ جی۔ جی، اے جتھاں ہݨ ٹائم اساں کھڑے ہیں، اے لشکر دی گوٹھ دا پہلے کوں ڈھانڈ آہدے ہاسے۔ اے پراݨی ڈھانڈ ہے، قدیمی ڈھانڈ ہے۔ اے نادرن بائی پاس دے تلو ہے۔ تے اساں اے آہدے ہیں کہ جݙاں دا 15 توں 20 ݙیہاڑے تھی ڳئن، ایکوں وہانے نقصان تھیندے۔ اساں حالی تک کہیں کمشنر کوں، کہیں ڈی سی کوں، کہیں ڈی پی او کوں، کہیں ناظم کوں، کہیں ایم پی اے کوں، کہیں ایم این اے کوں اساں نہیں ݙٹھا کہیں غریب کوں امداد ݙتی ہووے نے یا اتھاں کنے متاثرین دی کوئی امداد کیتی نے یا انہاں کوں تے کوئی ایویں فرضی حوصلہ ݙتا ہووے۔ اڄ تک کوئی بندہ اتھاں نہیں آیا۔ فنڈ گھنݨ واسطے ہر بندہ آندے، فنڈ حکومت کھاندی ہے، ایم پی اے کھاندن، مولوی کھاندن، ہر وی کھاندے، غریباں تک، لیکن او وی کائنی پڄدا۔ اساں پچھلے سالاں وی ݙٹھے اے فنڈ مولوی ہے نا، مݙیاں دے مݙیاں چا تے گھر وچ سال بعد انہاں چا ڳئے۔ لیکن اساں اے آہدے ہیں، اتھاں کوئی ایم پی اے، کوئی موقع دا یعنی ذمہ دار، کوئی ڈی سی، کوئی کمشنر، کوئی کائنی آیا۔ اساں اپݨی مدد آپ دے تحت کریندے کھڑے ہیں۔ ساݙے ٻال بکھے ہن، اساں ٻہوں پریشان ہیں۔ کوئی رکشہ چلیندے، کوئی چاند گاڑی چلیندے، جنہاں دے زمیناں ٻڈ ڳئن، اے او نقصان تھیا کھڑے، جیندی تلافی ناممکن ہے، جیندا اندازہ ناممکن ہے۔ اے کتھاں ڳئی اے گورنمنٹ؟ مریم نواز آہدی ہے، میرا پنجاب، کتھاں ڳیا تیرا پنجاب؟ توں پنجاب دی نہیں، توں پنجاب دی دشمن بݨ ڳئی ہیں۔ توں کتھاں ڳئی ہیں؟ صرف فوٹو سیشن تیݙا رہ ڳئے، بقایا کوئی شے نہیں رہ ڳئی۔ اساں نہیں ݙٹھا کوئی ساݙے کول امداد آئی ہووے، کوئی چاول، کوئی دال، کوئی گڑ، کوئی پاݨی تک نہیں آیا۔ ایہو پاݨی ہے جیڑھا ݙیہدے کھڑے وے۔ ساکوں پیوݨ دا پاݨی صاف مہیا کائنی، کوئی شے کائنی۔ اساں مطالبہ کریندے ہیں گورنمنٹ نال، وزیر اعظم نال، وزیر اعلیٰ نال، حکومت نال، آرمی نال، انتظامیہ نال کہ اتھاں پاکستان ٻڈدا پئے، تساں گھر جیڑھے چھٹیاں سیلیبریٹ کریندے پئے وے، کوئی وی چھٹی ہووے تساں سیلیبریٹ کریندے، غریب اونویں کماندے، اونویں ٻڈدے، اونویں اپݨے سر تے تردے۔ اے او نقصان تھئے جیڑھا 20 سال تک، 20 سال تک اے پورا نہیں تھیندا۔ ایندے ذمہ داراں کولوں، ذمہ داراں کوں امداد ݙیو، ذمہ داراں دا نقصان پورا کرو۔ کھاداں سستیاں کرو، ہر شے سستی کرو۔ اے نقصان جیڑھا گھراں دا تھیا پئے، زمینداراں دا تھیا پئے، فصلاں دا تھیا پئے، اے پورا کرو۔ ول توقع کریسوں تساں غریباں دے ہمدرد وے، تساں غریباں دے ہمدرد کائنی وے۔ اے اساں ہݨ موقع تے ݙیکھ گھدے کہ 88 آلی صورتحال کولوں وی زیادہ سنگین صورتحال پیدا تھی ڳئی ہے، لیکن حالی تک کوئی حکومت دا بندہ، کوئی ذمہ دار والا حالی تک اتھاں کائنی پڄا۔ فون کرݨ دے باوجود وی کوئی کائنی آیا۔ اساں ڈی سی کوں وی فون کیتن، ہر کہیں کوں فون کیتن، کوئی بندہ کائنی آیا۔ بھائی جان، کوئی اللہ تعالیٰ کوئی فرشتہ بھیڄے، اللہ سئیاں، میں دعا منگداں، اللہ سئیاں کوئی موسیٰ بھیڄ ساݙے واسطے، کوئی امداد واسطے کوئی موسیٰ بھیڄ۔ اے حکومت، اے جیڑھے حکمران ہن، اسمبلی والے ہن، اے ساݙے کھاتے تے نہیں رہ ڳئے، اے اپݨے ڈھڈ پالݨ واسطے رہ ڳئے، بس۔ ٻیا کوئی اساں نہیں آکھ سڳدے انہاں دے بارے۔ جی ناظرین، یہ متاثرہ شخص تھے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ نے ان کی دکھ بھری کہانی سنی ہے کہ کوئی انتظامیہ کا بندہ، کوئی حکومتی نمائندہ یہاں پہ آج تک کوئی بندہ نہیں آیا، اور یہ جو 200-250 گھر کی آبادی ہے، یہ ڈوب رہی ہے۔ ان کے بچے گھروں میں بیٹھے محصور ہیں، ان کو یہاں سے نکالنے کے لیے نہ ان کے پاس کوئی راشن ہے اور نہ کوئی یہاں پہ انتظامیہ کا بندہ آ کے ان سے پوچھا ہو۔ جی۔ اوکے، ٹھیک ہو گیا۔ کوئی۔